مدینے جی اساں جے واسطے آئے
Thank you.
پر اللہ جی مہربانی فضل و کرم سان اواں کے لکھ لکھ مبارک ہوجن ایک تو میلاد جی جو مدینے والے سائیں جی محبت میں جا جے کے بیٹھا ہو سب جو سب اڑا تاش کہو جو ماں سمجھا تو صبح تھی ونے توان ہیلے تھی دو سبحان اللہ تواں جی عظمت کے تواں جی محبت کے مجھو کروڑ دفعہ سلام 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 بس ٹھیک ہے سائیں مول صاحب فرمائش کیا تو ہکڑی نعت اکیلی متھے سبحان اللہ پنتن پاک دی نسبت سان شعر ہی ہوئی ہے تو اگے میں بجایا تو ان کو بعد میں سلام سلام درود شریف محبت سان پڑھو محبت سان درود شریف پڑھو سبحان اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ کاف کا جا کھول کتاب کھول کتاب کف کاج کھول کتاب رسائل رسول مال یار آ گیا قبولیت جو ٹائم اللہ پیش ماں اذان دتی ڈھونڈ کھول اگوں دلدار آ گیا ہن فرض عظیم ہک تو میری سوچ تو پانی تار آ گیا سواد صاف انصاف دی گال تھی رے سرائی کی سمجھے میچے نتیہ چھتا بڑی ماں بھی لائن ہوتا سواد صاف انصاف دی گال تھی رے آکول مٹھا بہبول ویکھو قرآن کتاب شیر آخری ہے پر انشاءاللہ تعالیٰ دلوں میں جتے ہیں
میرا عشق وی تو میرا یار وی تو میرا دین وی تو ایمان وی تو میرا عشق وی تو میرا یار وی تو میرا دین وی تو ایمان وی تو میرا کعبہ قبلہ مسجد ممبر مصحف تے قربان وی تو میرا فرض فریضہ حج زکات سو صلاۃ اذان وی تو اذان میرا ذکر وی تو میرا فکر وی تو میرا وجد وی تو وجدان وی تو میرا دھرم بھی تو میرا بھرم بھی تو میرا شرم بھی تو میرا شان بھی تو میرا ذکر بھی تو میرا فکر بھی تو میرا ذوق بھی تو وجدان بھی تو میرے زہد عبادت طاعت تقوی علم بھی تو عرفان بھی تو عرفان بھی تو میرے خوشیاں دا اسباب بھی تو میرے اسباب بھی تو میرے سولاں دا سامان بھی تو میرا مرشد ہادی پیر طریقت شیخ حقائق دان بھی تو ملک ملیر تے مارو کھلڑا روح چوہستان بھی تو جے یار فرید چکر کرے سرکار بھی تو سلطان بھی تو سلطان بھی تو سلطان بھی تو سلطان جیڑی سکھ سینے اندر جیڑی سکھ سینے اندر ایڈو کوٹ کجو محبوب ساتھ دی جو مٹھڑا ہونا میدان پیاسی پنجن تن نجا آئیوں پیاسی پنجن تن نجا آئیوں اوئے چھاچے لے خدر آئیوں اوئے پنجن تن سا پیار اسا جو بیڑو آئے پار تہاں جو بیڑو آئے پار اسا جو بیڑو آئے پار تہاں جو بیڑو آئے پار اسا جو بیڑو آئے پار تہاں جو بیڑو آئے پار ہن میں لفظن دے جے کے اعتبار سو دا جا سبحان اللہ پنجتن جے صدقے پیارا پنجتن جے صدقے پیارا مولا جانے محبت وارا پنجتن جے صدقے پیارا مولا جانے محبت وارا ہر کھڑی ہویا ہو بیدار اساں جو بیڑ آئے پار تہاں جو بیڑ آئے پار مو یار انن جو بھر جے نہ ہتھ مت دا کر اے قیامت دی بھی شاد دی رہا تھا پنکن دی تعریف تے مٹھے تے انتہا کیا سی پنجن نے تن میں جا آہوں اوے چھا جے لے ہڈی رائے کیا سی پنجن نے تن میں جا آہوں اوے چھا جے لے ہڈی رائے اوے پنجن تن سا پیار اسا جو فاطمہ زہرا جو بابو کائنات سجیے جو کابو اما فاطمہ زہرا جو بابو کائنات سجیے جو کابو وپڑو آئے یقیمن یار اسا جو بیڑو آئے پار تہاں جو بیڑو آئے پارے پاکو اسم علیہ جو پیارو نارو ہاتھ و محبت وارو سب نارون نارے حیدری اسا حضرت ابوبکر صدیق کے منن وارا عمر فاروق کے منن وارا حضرت عثمان غنی سائیں کے منن وارا مولا علی کے منن وارا عزیز دوستو عرض یہ ہے تو سائیں جو حکم جو ہے ان دے کر دل تے چوے تو مولا کائنات مولا علی شان جو ہے پرو شرم سبحان اللہ تا جان سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ سائیں اسان کے مول صاحب خضری ہے جیتا فرمائے جے چناز ایڈی فرمائش کریا تے پنتن جو شان جماعت کے بدھائے دل کھائے
شان بجی فیصلو پانا کر سونا شاہ پہ پرواہ مجھے ماہ یا علی تو دلدار تو سردار تو منٹار یا علی مجھے آہ بجی دان تو میکاہ یا علی لچل گھور کندے بھور ہن زور یا علی چاکھر کھام ہن نکام بھنجن لام یا علی اے دلدار دے مدار تھی آدھار یا علی شرف شان رکھی مان دے ایمان یا علی نارو تان نارو تان زلف گار کھن ترار مندا مار یا علی دکھ مدھائے پیر پائے لگ خدائی یا علی رڑے روح سنج سکون تو پابو ہو یا علی ان غریب جا حبیب ور طبیب یا علی چوائے جیو حال ہیو حامی تھیو یا علی پیالو پیار کو سرکار حیدر قرار یا علی تو سنگار تو جنسار تو گلزار یا علی دئی دان جانی جوان من کو مان یا علی درد لیر سخی شیر مگ متھیر یا علی بے کروڑ کفر کروڑ واد موڑ یا علی دئی چوٹ بھنی لکھو تے تو ہن موٹ یا علی دئی تھدکار تو گنجوار تو گمخار یا علی کرے کاج تھیے باج تو سرتاج یا علی کھوٹ وقت تھیو سخت دی دے وقت یا علی خاصا نقش لال بخش سبھی بخش یا علی دو جہان منگاندا علی شان یا علی باگو اسم علی جو پیارو دل یہ تے چہرے نے گلاڑ کانے سبحان اللہ ہر محفل میں ہے ساؤں سبحان اللہ پاکو اسم علی جو پیارو نارو ہن تو محبت وارو جس سان سب تا آنن دا نے پھیرے آئے مڑے سان سب تا نارو ہن نارو ہن تو محبت وارو نارو ہن تو محبت وارو بس ہاں یہ تھا کہ یا پنجی تاریخ جی جی رہا ہوں تو تاں مقرر حسین منی و انا من الحسین اللہ تو جانے حقیقت حسین جی مٹھے مصطفیٰ کا پچھا عزت حسین جی جبرائیل کا پچھا خدمت حسین جی کل انبیاء کا پچھا عبادت حسین جی مولا علی کا پچھا عظمت حسین جی فاطمہ زہرا کا پچھا فضیلت حسین جی سائن زینب کا پچھا غریبت حسین جی بی بی سکینہ کا پچھا محبت حسین جی یزید کا پچھا طاقت حسین جی یزید کا پچھا طاقت حسین جی سجاد کا پچھا وصیت حسین جی بہلول کا پچھا جنت حسین جی بہلول کا پچھا جنت حسین جی سائیں دین محمد کا پچھا سخاوت حسین جی بہلول کا بہلول کا پچھا جنت حسین جی سائیں دین محمد کا پچھا سخاوت حسین جی کل کربلا وارن کا پچھا کرامت حسین جی آہے اج بھی مومنن تے رحمت حسین جی مسکین ملاح کرے تو ریاضت حسین جی کئی کیا حقیقت میں ساری حسین جی نسبت رسول سا ہوئی نیاری حسین جی اے دی اللہ عزت کیا باری حسین جی جو کریم جے کھلنتے تھی تیاری حسین جی سب کا متھے کئی مولا ساری حسین جی پر دھڑکاں چھنی ہوئی بکری جڑے پیاری حسین جی پر
میرے تب پکڑن پہ چاری حسین مکھے بھی مولا محبت آگیاری حسین جی کربل بنی بھی آما بہاری حسین جی دل میں ملوک محبت آبھاری حسین اللہ کئی سب کھامتے اللہ کئی سب کھامتے عظمت حسین جی کربل اندر تھی مہمان قسمت حسین جی روزو نماز آہن راحت حسین جی تو ناحق نکو سنیانی نسبت حسین جی تجھے مجھے متا تھی شفقت حسین تجھے مجھے متا تھی شفقت حسین جی سر ساگ تے بھی قربان فتبعونی باری رمضان سان لوچے لال لہن یہ بوارو کور مجھے تا عاشق اندر جن سمدنا فتدلا سمدنا فتدلا ایو وطن ویچارن ما را غل بسر وما تغا مارا گل بسر و ماتا خامی سیدی سرما کن الف لام میم ذالک الکتاب جے لامن مچھل اڈن توہا ما انزلنا جو سرب دے تاج رکھن یاسین یاسین والقرآن حکیم جاتا مرکی مور بدھن قاف والقرآن مجید میں کارے کون لسن اللہ واللہ آدھو تھا قاری صاحب بیٹھانا بھوکتے دو پر اللہ حکم دو کم حلی ویڈا قاف القرآن مجید میں کارے کون لسن قل ہو اللہ اہد تا مجھا پر پڑھن من الجنت والناس یو سانگ کئو سانگ یرن عاشق عبداللطیف چوے ایرن کی جانن سانگ پجو سر ہو سائے سر سانگ تے بھی قرآن حکمت حسین جی سر سانگ تے بھی قرآن حکمت حسین جی بی بن لکھی پیپر میں برکت حسین جی موتے ملوک ہر دم توتے ملوک ہر دم رحمت حسین جی قیامت دی ہوندی خود قدرت حسین جی سب کے مجھو اللہ دے کا محبت حسین جی جو اللہ دے کما پت حسین جی اج تو کنیا عباسی ما حقیقت حسین جی مکھے قسم قران جو وا جنت حسین جی ہن مے بل زندہ باد زندہ باد یزیدیا ہن مے فل کے ما کایو سن حسن حسین جی گایو ہن مے فل کے ما کایو سنا حسن حسین جی گایو پاتھی دو قسم تے تکرار اساں جو بیڑو آل پار تہاں جو بیڑو واہ پار شیر پنجتن پاکت ٹھارے جانجو بخشل پہ تو بدھائے راجہ جو سبحان اللہ بلند آواز سان جو سبحان اللہ تو جانے رب ستار اساں جو بیڑو آل پار تہاں جو بیڑو واہ پار اساں جو بیڑو واہ پار اتلی یہ جو مٹھو مٹھو آنا لو محمد جو یار میٹھو میٹھو یار میٹھو میٹھو آنا لو محمد
دعا کھان دے میں پہلان ملاحظہ فرمائے جو مصریو چوکر یاد دیاریو پہلو تا یہ چٹھی جائیں دوست لکھیا موڈیا نات کان ہی مطا چاہے تیار مجھے کو دادت فریاد لچھو موجود کان ہی نہیں تتانا بدھایا جو پہلان یو آئے تا مجھے نئی سی ڈی آئے آڈیو پٹر کے سٹو چوکر شاگرد کھنی آئے ہوا ہواں دوست جکنے وٹھن دوسے تا ڈاڈی جکا ہے سو سونی گال تھی پوندی ماں ماں جو نہایت شکر گزار تھیس جی ہتوں سی ڈی واپس موٹایا وڈے موری گال پانچ دوستن کے تحفہ وٹھی دیو تے جے نوجوان ہیں عبرت حاصل کن انشاءاللہ تعالی مجھے خیال میں تے جے کنے تاں وٹھندا تو کافی کچھ نوجوان ان عبرت حاصل کندا تو بے شک اللہ ان جو قرآن مدینے والے سائیں قیامت تائیں پر حق سچا ہے تے کر مہربانی کرے پان وٹھو پے دوستن کے آڈیو سی ڈی بئی کے سٹو ائیں چوکرو جی گروپ کیو تو جی واپس لا کنے جے کنے واپس گھڑیو تبھی ہر وری کھڑی ما تھا نہیں تو بچی مو جو کو حصہ کونے تے برال تھنا ٹکٹ تا وٹھن تو ائی وڈی مہربانی ائیں انہاں سان گڈ حافظ علی اکبر صاحب لاڑکانے والے جو یہ تقریر وائس اکویں دی رات اکویں جی شریف ان ربیع الاول شریف دی رات کیڑی کی گل پاور ہاؤس میں یاد کرو یاد کجو ائیں اوتے مہربانی کرے اج جو پان اچو پنج دوستن کے وٹھی جو انہاں کان سامو موت صاحب دعا فرمائیں مہربانی کرے چنگی طرح پڑھجو جمعے تے ہر اسانجو پیش مام جن جن مسجد میں آئے وہ تاں کے تفصیل سان بھی بدھائندو پر کچھ تواں پنجو غور فکر کرے نو پمفلیٹ کے پڑھو ان جن جن جلسن میں مصر میں جلسہ عید میلاد نبی جا تھی رہیا ان میں شرکت یہ کتاب ہے اساں جے محترم سبھڑ شاعر مولوی حضرت علی راج رحمت اللہ علیہ صاحب جو کتاب ہے رمز رحمت اللہ علیہ لوک ادب سے یہ شاعری جو کو کتاب کافی وقت کا چھپی چکا ہے کبھی پیو ہائیں جن تو کو اساں جے محترم پرے کھا کہیا مہربان دوست بیدار بخشل دین بڑا جو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ نے تو قبول فرمایا اللهم صل علی سيدنا محمد وعلى سيدنا حبيبنا ميمان محمد الوالد الفاضل والبيت اجمع يا رب العالمين يا علام الراحمين محمد ابن بارك اللهم اله العالمين هيك مجلس میں یا اللہ تنا بنا حضور خان یا اللہ ان کے دل میں مقصد یا اللہ رکھن پائے تکلیف تے رب کریم نو کی سکی آمین آمین اله العالمين ان حال دے مقام آمین یا رب العالمین یا رحم الرحیم جے کے بیمار ہوئے تھے تمام علاج آمین اللہ یا رب العالمین یا رحم الرحیم حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے میلاد صدقے اساں جا جے کے دینی دنوی اخروی مقصد اپنے بارگاہ میں قبول آمین یا رب العالمین جماعت سبوری دل میں جے کے نے دیکھ تمنا یا اللہ نہ مرتے دل صدقے یا اللہ ان کی تمنا کے پنجے بارگاہ میں قبول دعا آمین یا رب العالمین یا رب الرحمین آسمان زمین دی مصیبت کا محفوظ فرما اول آخر ظاہر باطن خیر فرما الہ العالمین دین دنیا جو چنگائی نصیب فرما یا رب العالمین جن دوست دعا عرض کا یا رب العالمین انہیں جی آزاد کی دیا ان کے یا اللہ آزاد کر اللہ آمین اللہ العالمین یا رب الرحمین اللہ میں یا اللہ بھلاری مسجد صدقے اساں سبھی کے ہر میں
Thank you.